خالد بھائی کہہ رہے ہیں کہ آواز بہت اچھی آ رہی ہے لیکن اس سے بھی اور زیادہ آواز آنی چاہیے. سب سے اچھا چلیں, میں نے تو پہلے ان بچوں کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ کی بڑی اچھی آواز آ رہی ہے, لیکن جڑے بڑے بچے بیٹھے تھے وہ بھی پڑھنا. سب سے ماشاء اللہ, سب سے اعلی, کعبے والمومایا سے آلہ آلہ گمارا نبی سب سے آلہ مینو قسم قرآن مجید دیے سب سے آلہ آلہ گمارا نبی سب سے سے آلہ آلہ
کبھی کوئی تارا لوئی والا تارا ماہی میرا بہوں سونا سارا جسا خشبوئی والا سب سے آلا ہمارا نبی سب سے سب سے آلہ آلہ ہمارا نبی ایک لکھ تے چوی ہزار وچوں سب سے آلہ آلہ ہمارا نبی سب سے نبی سب سے آلہ آلہ ہمارا نبی سب سے بالا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی تضمین دیکھیے در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے کیوں کیونکہ بھیک لینے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے سامنے لائیے کون دیتا گیا دینے کو وہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے کون دیتا گے دینے کو منہ چاہیے